ಸಿ ಟೈಮ್ಸ್ ನ್ಯೂಸ್ಗೆ ಸ್ವಾಗತ. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहर कोलार का बहुत ही मारूफ इदारा दारुल फारूकिया, जहाँ 160 तलबा ज़ेर तालीम है और इसकी वसी व अरीज़ ज़मीन भी है और अच्छी इमारतें भी बनी हुई हैं, मस्जिद भी बना हुआ है, मस्जिद भी बनी हुई है। माशाअल्लाह तलबा बहुत अच्छी तालीम पा रहे हैं। जैसे अंग्रेज़ी में भी एक तरीक़ेकार होता है बोलने का और उसे गुफ्तगू करने का, इसी तरह अरबी का भी एक ख़ास लहजा होता है। सारी तजवीद की रियायत करके कुरान शरीफ का पढ़ना, तो हमारे हज़रत मौलाना हाफिज़ क़ारी अतीक़ुर्रहमान साहब रशादी ज़िद्दत माली पूरी इन सारी तालीमी सरगर्मियों में हिस्सा लेके इस पूरे मदरसे को संभालने की माशाअल्लाह आपको कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह आपके इस जज्बे को कबूल फरमाए, खिदमत को कबूल फरमाए और यहाँ तालीम मज़ीद और आगे बढ़े और आने वाले दिनों में अगर दरसियात का भी निज़ाम हो तो इंशाअल्लाह उसका भी बेहतरीन निज़ाम होगा। और जितना भी इस वक्त निज़ाम है बड़ा ही मुनज़्ज़म निज़ाम है और बच्चों की सबसे बढ़कर तालीम के साथ साथ अंग्रेज़ी भी यहाँ पर तालीम दी जा रही है और हमारी रियासती ज़बान कन्नड़ा की भी तालीम दी जा रही है और कंप्यूटर की तालीम भी दी जा रही है। उसके साथ साथ अगर बच्चे SLC में बैठने के काबिल हो गए NIOS के ज़रिए इंशाअल्लाह SLC में भी उनको बिठाया जाएगा। और तमाम शहरियान कोलार को भी मुबारकबाद पेश है कि उन्होंने माशाअल्लाह अपनी सरज़मीन में जो हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की सरज़मीन है उस पर इतना शानदार जानदार मदरसा क़ाइम किया। अल्हम्दुलिल्लाह आज मदरसे में दस्तारबंदी का अज़ीमुश्शान जलसा मुनक़िद हुआ, जिसमें 18 हुफ़ाज़ इकराम की दस्तारबंदी हुई और उन्हें सनद से और इनामात से नवाजा गया। मैं इस मौके पर उन तलबा और उनके सरपरस्त वालिदैन और इसी तरह शहर के तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और जितने अहबाब यहाँ तशरीफ़ लाए हैं सब ने मदरसे के साथ बड़ी मोहब्बतों का मुज़ाहरा किया। अल्लाह तबारक व तआला इन सब को जज़ाए खैर अता फ़रमाए और हमारे अमायदीन और बुज़ुर्गान और बानियान ट्रस्टियान सब इस वक्त यहाँ मौजूद हैं। अल्लाह तबारक व तआला सबको जज़ाए खैर अता फ़रमाए और इसी तरह हम बड़े उलमा की सरपरस्ती में मज़ीद काम करने और ख़ास तौर पर हमारे बड़े भाई हज़रत मौलाना मोहम्मद मक़सूद इमरान साहब रशादी दामत बरकातुहुम मोहम्मद के सरपरस्ती में और हमारे अलहाज मौलाना मोहम्मद मुस्तफ़ा साहब बाक़वी क़ासमी दामत बरकातुहुम, हज़रत मौलाना अब्दुल गफ़ूर साहब बाक़वी दामत बरकातुहुम, इन अकाबिर उलमा की सरपरस्ती में हमें मज़ीद काम करने की मेहनत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और मौलाना ने कहा कि कन्नड़ा इंग्लिश उर्दू के साथ साथ और इसी तरह बेसिक कंप्यूटर की जो तालीम है वो यहाँ दी जा रही है ताकि बच्चे छोटी उम्र के हैं और जैसे बड़ी उम्र को पहुँचेंगे और भी इनको कंप्यूटर में जो और मज़ीद तालीमात है उनसे भी आरास्ता करने की कोशिश की जाएगी। शुक्रिया सर। में सीखने सिखाने में अपने वक्त को लगा दिया। हज़रत असातिज़ा इकराम ने उनकी तालीम और तरबियत का एक सुनहरी सिलसिला शुरू किया। ये तलबा यकीनन खुश नसीब हैं, सआदतमंद हैं कि रब्बुल जलाल ने इनके सीनों को अपने कुरान की अमानत के लिए मुंतखब फरमाया और इनके वालिदैन भी सआदतमंद हैं जब ये हुफ़ाज़ हो जाएंगे और क़यामत का रोज़ कायम होगा। अल्लाह रब्बुल जलाल उनको जन्नत के ताज पहनाएगा जिसकी रोशनी सूरज के रोशनी से भी कहीं ज़्यादा होगी। हुज़ूर ने सहाबा से पूछा, फमा ज़न्नुकुम बिल्लज़ी अमिल बिहाज़ा, मेरे सहाबा बताओ तुम्हारा उस शख्स के बारे में क्या गुमान है जो खुद कुरान पर अमल करने वाला है। इक़रा वर्तक़ी की सदाओं से अल्लाह के यहाँ उसका एजाज़ किया जाएगा और उसको बुलंद मकाम तक पहुँचाया जाएगा। बहरहाल तालीमी मेहनत मुसलसल जारी रही, तलबा पढ़ते, असातिज़ा इकराम पढ़ाने में मसरूफ़ रहते
اور امتحانات کے موقع پر یہ پڑھنے کا انہماک اور زیادہ ہوتا، طلباء اچھے نمبرات سے کامیابی حاصل کرنے کی پوری کوشش کرتے۔ اور اسی طرح ہمارے مدرسے کے جو طلباء ہیں ان کے لیے دیگر مدرسوں کی طرح، اسکولوں کی طرح ان کے لیے کھیل کود کا نظم بھی رہا، مختلف ٹورنامنٹ کا انتظام رہا، بچوں نے کھیل میں حصہ لیا، جو کامیاب ہوئے انہیں انعامات سے نوازا بھی گیا۔ اور ہمارا مدرسہ دعوت و تبلیغ سے منسلک ہے، تو طلباء کی جماعتیں دعوت کے اس مبارک کام میں نکلی اور مختلف تعلقوں میں وہ محنت کر کے دعاؤں کے ساتھ واپس لوٹی، اس ارادے کے ساتھ کہ فارغ ہونے کے بعد یہ دعوت و تبلیغ کی عظیم محنت سے جڑے رہیں گے۔ اور اسی طرح ان بچوں میں تقریری صلاحیت کو اجاگر کرنے کے لیے جہاں انجمن قائم ہے، اس میں ہر ہفتے طلباء حصہ لیتے ہیں۔ آپ نے چند طلباء کی تقاریر یہاں سماعت فرمائی، یہ اساتذہ کی محنتوں کا نتیجہ تھا۔ اور ان کی تقریری صلاحیت کو اجاگر کرنے کے لیے تقریر کا مسابقہ بھی رکھا گیا، جو طلباء اول نمبر پر آئے ان کو انعام و اعزاز سے نوازا گیا۔ اسی طرح مکالمے کا بھی مسابقہ رہا اور حمد و نعت کا بھی مسابقہ رہا۔ جلسہ شروع ہونے میں تقریباً 2 گھنٹے کی تاخیر ہوئی۔ آپ کو جان کر حیرانی ہوگی، مختلف طلباء نے 2 گھنٹے تک حمد و نعت اور قرات سے اس جلسے کو رونق میں بخشتے رہے۔ یہ سب وہ جو مسابقہ ہوا اور انجمن میں جو محنتیں ہوئی اس کا نتیجہ تھا۔ اسی طرح حسن قرات کا مسابقہ بھی رہا، بچے نے اس میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اذان القامت کا بھی مسابقہ رہا، جن بچوں نے اچھے نمبرات حاصل کیے ان سب کو انعامات سے نوازا گیا۔ حیات قرآن پاک پڑھنے پڑھانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نماز سے فارغ ہوتے ہی آپ کو ہی انشاءاللہ کھانے سے فارغ ہو جائیں گے، کھائے بغیر کوئی بھی نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يدعو إلى دار السلام ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ولخلوف فم الصائم يطيب عند الله من ريح المسك أو جو کام کاج ہیں اس میں پیش رہتے ہیں، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ عربی زبان جنت کی زبان ہے، قرآن کی زبان ہے، اور ہم سب عربی بھلا اس دنیا میں نہ جانتے ہوں، لیکن جب جنت میں پہنچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں عربی سکھا دیتا ہے اور ہم عربی میں کلام کریں گے، عربی میں گفتگو کریں گے، اور اللہ بھی ہم سے عربی میں گفتگو کرے گا۔ اور تمام جنتی میاں بیوی آپس میں اور بچے ماں باپ یہاں اردو میں گفتگو کرتے ہیں، اور جس علاقے میں رہتے ہیں اس علاقے اللہ وبرکاتہ والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وصلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين صدق اللہ العظیم۔ صدر جلسہ و معزز اساتذہ اکرام و مہمانان عظام، آج کے اس پر رونق محفل میں آپ حضرات کے سامنے حالات حاضرہ میں ابھرتا ہوا مسئلہ اور سلگتا ہوا انگارہ اسمارٹ فون اور اس کی تباہ کاریوں پر مختصراً کچھ کہنا چاہتا ہوں۔
امید ہے کہ آپ میری باتوں کو بغور سنیں گے. حاضرین جلسہ، اللہ رب العزت کا فرمان سنیے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. اور لوگوں میں ایک انسان ایسا بھی ہے جو بےہودہ باتیں خریدتا ہے اور اللہ کی راہ سے بے سمجھے بوجھے دوسروں کو گمراہ کرے اور اس سے ہنسی کرے. یہی وہ لوگ ہیں جن کو ذلیل کرنے والا عذاب ہوگا. دوستوں، یہی وہ قرآن ہے جس نے انسانی فطرت کو سامنے رکھ کر آج کے زمانے کی جدید ٹیکنالوجی خصوصاً اسمارٹ فون، ویڈیو اور ٹیلی ویژن پر منطبق ہونے والی آیت کو برسوں پہلے بیان کیا اور امت کو آگاہ کیا کہ یہ ایک صرف لہو الحدیث یعنی کھیل کی باتیں، بیکار باتیں جس نے ہمارے دین و دنیا کو پوری طرح متاثر کر دیا ہے. سوچو تو صحیح، قرآن نے کتنی گہری بات کہی. لہو الحدیث، یہ اسمارٹ فون، یہ سوشل میڈیا، یہ ویڈیو گرافی وقت کا ضیاع، فضول اوقات گزاری کا سب سے بڑا سبب ہے. محترم حضرات، یہی وہ لہو الحدیث اسمارٹ فون ہے جس نے آج کے 7 سالہ عمر کے لڑکوں سے 16 سال کے عمر کے لڑکوں میں بے حیائی اور کرتب دکھانے کا راستہ ہموار کیا. راتوں کو گلیوں اور سڑکوں کے کنارے پر یہ گیمنگ کی دنیا چلتی ہے جس نے ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں کو کھوکھلا کر دیا ہے. دوستوں، یہی وہ لہو الحدیث اسمارٹ فون ہے جس نے ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں کو فارورڈنگ کے نظام نے گناہ کا اعلان کرنے پر مجبور کر دیا ہے. قسم قسم کے گانے رکھ کر اسٹیٹس بنانا اور اس کی ویڈیوز بنا کر نشر کرنا کتنا بڑا وبال ہے. اسی کو رب ذوالجلال نے فرمایا لہم عذاب مہین، کہ ان کو ذلیل کرنے والا عذاب ہے. محترم حضرات، راتوں کو دوستوں کے ساتھ شراب، یہ دونوں شیخ ریحان ہیں، یہ الگ الگ ہیں. ایک ایاز صاحب کے پرزن ہے، ایک شاہ جہاں کے پرزن ہے، اور شعبہ حفظ کے یہ طالب علم ہے کولار سے، ان کا تعلق کولاری کے ہیں. چھوٹے چھوٹے ہیں لیکن کلام اونچا پڑے گا. اے خدا مہربان تو کا